وطنوں سے بولے گا مجھے بنانے والا ہے جس کا نام ہے اللہ. چارہ پیٹ میں جائے, خون گندا بنے, پیشاب گوبر گندا بنے اور اس میں سے سفید دودھ نکلے, وہ پکارتا ہے کہ اللہ ہے. مشک نافے میں بن کر پکارتا ہے کہ اللہ ہے. سانپ کے گلے میں زہر کی تھیلی پکارتی ہے, اللہ ہے. عقاب کی اڑان بتاتی ہے, اللہ ہے. پھول کی مہک بتاتی ہے, اللہ ہے. گلاب کا سرخ رنگ بتاتا ہے, اللہ ہے. مٹی کے انسان کا بولنا, علم کے چشمے بہا دینا بتاتا ہے, اللہ ہے. آسمان کی بلندی میرے رب کی نشانی, زمین کا فرش میرے اللہ کی نشانی, سورج کی تپش میرے آپ کے اللہ کی نشانی, چاند کی ٹھنڈک میرے آپ کے اللہ کی نشانی, رات کا اندھیرا اللہ کی نشانی, دن کا اجالا اللہ کی نشانی, زمین سے چشموں کا نکلنا اللہ کی نشانی, پہاڑوں میں سے معدنیات کا نکلنا میرے اللہ کی نشانی, زمین سے تیل کا نکلنا میرے اللہ کی نشانی. وہ احد ہے, وہ اکیلا ہے, شراکت سے پاک ہے, بیوی بچوں سے پاک ہے, ذوق سے پاک ہے, قدرت میں کامل, طاقت میں کامل, ہیبت میں کامل, جلال میں کامل, کبریائی میں کامل. وہ کہتا ہے صرف اپنے رب کو پکار اور کسی کو نہ پکار, میں تیری پکار پہ لبیک کہوں. تم سارے بچے میری اکیلے کی سن رہے ہو, یہاں صرف دو بولنا شروع کر دیں, صرف دو دو. تم کہو گے او میاں میاں ہے کہ بولو, تجھے دو کی مصیبت پا چڑھ رہی ہے, ہم نہیں سن سکتے کیا کہہ رہے ہو اور میرا اللہ کیا کہتا. لَوَنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَإِنسَكُمْ وَجِنَّكُمْ وَحَيَّكُمْ وَمَيَّتَكُمْ وَرَبَّكُمْ وَيَابِسَكُمْ وَصَغِيرَكُمْ وَكَبِيرَكُمْ وَذَكَرَكُمْ وَأُنثَاكُمْ. میرے بندو سنو, اول آخر, انسان جنات, زندہ مردہ, خشک تر, مرد عورت, بوڑھے جوان, سارے اکٹھے ہو جاؤ, سارے اکٹھے ہو جاؤ. فَسَأَلُونِي, اور مجھ سے مانگو, مانگو اپنی اپنی زبانوں میں, مانگو اردو میں, ہندی میں, فارسی میں, انگریزی میں, پشتو میں, ہر زبان والا بولے. اس وقت میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں, اور اللہ سارے اکٹھے کرے تو ہزاروں زبانیں مٹ گئی, ہزاروں زبانیں پیدا ہوں گی. سارے اپنی زبانوں میں اللہ کو پکاریں, گونگے اپنی اشاروں میں پکاریں, معذور اپنے دل کی دھڑکنوں سے پکاریں, جو بول نہیں سکتا, اشارہ بھی نہیں کر سکتا, دل کی دھڑکن سے پکارا اللہ کو, گونگے نے اشارے سے پکارا اللہ کو, گورے نے انگریزی فرینچ میں پکارا اللہ کو, اٹالین میں پکارا اللہ کو, ہالینڈی میں پکارا, ڈچ میں پکارا اللہ کو, کالے نے ہوسا میں پکارا اللہ کو, ایشین نے پتہ نہیں کتنی زبانوں میں پکارا اللہ کو. میرا آپ کا اللہ کہتا ہے یسمع ضجیجہم باختلاف لغاتہم ولہجاتہم. تم سب جب اکٹھے بولو گے تو تم سب کی الگ الگ تمہارا اللہ سنے گا, الگ الگ سنے گا, الگ الگ سنے گا. اب بچے ہی تو دو چار ماں کے بچے اکٹھے آ جائیں, مانگنا بولنا شروع کر دیں, سارے نے لتر پھیر دیں دی, لوتاں جیاں بغیر پائے گئی ہیں, وہ سب پہ لتر پھیر دیتی ہے. تو میں اس رب پہ قربان جاؤں جو کل کائنات کی سنتا ہے اور سننے میں دھوکا نہیں, سننے میں غفلت نہیں. پھر کہتا میں سب کا چاہا دے دوں تو تیرے رب کے خزانوں میں ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر, ایک ذرے کے برابر کمی نہیں آتی, ایک قطرے کے برابر کمی نہیں آتی. میرے آپ پر ہمارے نبی کا سب سے بڑا احسان, ہمیں اللہ سے ملایا, ہمیں اللہ کا تعارف کروایا, ہمیں اللہ سے مانگنا سکھایا. وَإِذْ فَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ.